ये की तरफ से जारी करदा नोटिस के जवाब में मैं एडिशनल डायरेक्टर और एसएचओ साइबर क्राइम्स और जो तफ्तीशी अफसर हैं इंस्पेक्टर, इन तीनों के सामने एक कमरे में मैं गया, उनके सामने पेश हुआ और उन्होंने जो है मुझसे सवालात किए और मैंने उनको रुदात बताई कि किस तरह मुझे ये शहादत मौसूल हुई अचानक एक रोज़। इसकी कुछ मुख्तसर सी तफसील इस तरह है कि पाकिस्तान से भागी हुई एक जराइम पेशा शख्स जो कि अब दुबई में 15 साल से भागा हुआ है, दुबई में रिहाइश पजीर है, उसके साथ इंडियंस कुछ लोगों ने रब्ता किया और उनको एंगेज किया बकौल कंट्रैक्ट किलर के उनको एंगेज करने वाले जो हैं मरियम नवाज शरीफ की बिहाफ पे आए थे और ये उसी कंट्रैक्ट किलर की जो ऑडियो मैसेजेस हैं वो मौसूल हुई जिस इंडियन ने इनको पेमेंट की $1 लाख की, उसके ऑडियो मैसेजेस हैं और जिनकी वसातत से ये हम तक मिली उनके ऑडियो मैसेजेस हैं। तो मैंने उनका ट्रांसक्रिप्ट तैयार किया और मैंने FIA के साथ शेयर किया और उनको मैंने ये बताया। मेरे साथ एक MNA साहब ने मुझे आगाह किया, उसने ये मालूमात मुझे दी, उसके हलके के लोग हैं जिन्होंने MNA साहब को ये शवाहिद फराहम किए। तो मैंने उन्हें कहा कि आप देख लें, MNA साहब को एग्ज़ामिन कर लें, फिर ओरिजिनली पाकिस्तान में दुबई से जो ऑडियो मैसेजेस जिस शख्स के पास आए उसको एग्ज़ामिन कर लें, ये उस कंट्रैक्ट किलर का रिश्तेदार है। और इसके बाद इन ऑडियो मैसेजेस जो हैं जिसमें उर्दू और पश्तो दोनों में हैं, आप इनको सुन लें, उस शख्स की क्रिमिनल हिस्ट्री आप देख लें जो शख्स ये मैसेजेस भेज रहा है और इसकी तफ्तीश करें, क्योंकि अब हमारी जो सियासत है वो गंदी तो 2 सालों से इतनी हो चुकी है कि कीचड़ और जोहड़ से भी बदतर बदबू दे रही है। और इसमें तशद्दुद तो 9 मई के रोज़ से शुरू हो गया था जब बेगुनाह निहत्ते लोगों पे गोलियां बरसाई गई और अब कत्ल होना या मकतूल होना या अगवा होना या मार खाना, घसीटा जाना, ये अब आम चीज़ें हैं। ये किसी ज़माने में अब नॉर्मल चीज़ें हुआ करती थी। मैंने यहाँ आके उनको कहा FIA हुकाम को, मैं इस मुल्क का शहरी हूँ और मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि इनकी अब तस्दीक कर लें। अगर ये सदाकत पे मबनी है तो फिर मैंने आज दावेदारी की है, दरख्वास्त दिया है FIR मियाँ शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ और मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़, जिसमें मैंने लिखा है कि अगर मेरा बाल भी बेका होता है तो ये दोनों मेरे कत्ल के भी ज़िम्मेदार होंगे। मुझे कोई नुकसान होता है तो मरियम नवाज़, और हद ये है कि मेरे आने से पहले नून वालों ने दरख्वास्त दी हुई है मेरे ख़िलाफ़ और उन्होंने दरख्वास्त में ये लिखा है कि मेरे ये बताना कि जी मेरे ख़िलाफ़ कंट्रैक्ट किलर हायर हुए हैं, इससे उनकी ज़िंदगियों को नुकसान या अंदेशा है। हद हो गई। यानी आप किसी को मारें, आप कंट्रैक्ट करें, शूटर ज़ाहिर करें, $1 लाख की पेमेंट करें और कोई मुंह भी ना खोलें, इतनी बड़ी बदमाशी है आपकी, ये नहीं चलेगी। हम ने बहुत बुरे वक्त देख लिए हैं। आपने हमारा मैंडेट चोरी किया और आप हुक्मरान बन बैठे। 8 फरवरी को इस सदी का सबसे बड़ा इनकलाब आया जब पंजाब ने बिलखसूस पहली दफ़ा जो है एस्टेब्लिशमेंट को नो कहा और पूरे पाकिस्तान ने 2/3 मेजॉरिटी से ज़्यादा वोट दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। अब देखो, पूरा पाकिस्तान देख रहे हैं और ये खुद भी सोचते होंगे ये इस मुल्क के साथ कर क्या रहे हैं। अमरीकी ईमा पे और इनकी मिली भगत से पाकिस्तान में 2 साल से क़यामत सुगरा बरपा है। तो लिहाजा ये सिर्फ मेरी कहानी नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता हर एक पार्लियामेंटेरियन लीडर जो हैं ज़ुल्म सितम व जबर का शिकार हैं। लेकिन
آج میں نے FIA کو یہ لکھ کر دیا ہے، تمام تفصیلات دی ہیں، اور ایک دفعہ پھر آپ کے ذریعے پوری قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم زندگی کے ڈر سے اس لیے آپ کے آگے جھک نہیں سکتے ہیں کہ جو شخص 71 اب 72 سال کے ہونے والے ہیں، نہ کردہ گناہوں میں آج بھی دوسری گرمی آ رہی ہیں اور جیل میں پڑا ہوا ہے، قوم نے اس کی پارٹی کو مینڈیٹ دیا، آپ کے 9 مئی کے بیانیے کو رد کیا، آپ کے تمام غلیظ الزامات کو جو ہیں انہوں نے اپنے پاؤں تلے روندا، اور 8 فروری کو مینڈیٹ بتا رہا ہے کہ قوم کس کے ساتھ کھڑی ہے۔ اب ان اونچے ہتھ کنڈوں کے ذریعے، اور اگر سیاست میں یہ قتل کرنا یا احساسن ظاہر کرنا یہ رجحان آ جاتا ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس سے پوری سیاست کو اور تمام سیاستدانوں کو خطرہ ہے۔ یہ سیاست کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا، لہذا لوگوں کو ہوش کے ناخن لینی چاہیے، مریم بی بی کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ اگر آپ یہ کر رہی ہیں جو شواہد بتا رہے ہیں، تو آپ پاکستان کو میدان جنگ بنانے پہ تلی ہوئی ہے۔ جی یہ بتائیے گا کہ FIA نے آپ سے مزید کیا سوالات کیے اور جو آپ نے ان کو ثبوت دیے ہیں FIA نے خود یقین کر لیا ہے یا ان کی بحث ہوئی؟ نہیں، شہادتیں جب آ جاتی ہیں، اب انہوں نے، میں اپنے وکالت کی تجربے کی بنیاد پہ یہ بات کر رہا ہوں، انہوں نے اب وہ MNA صاحب کو ایگزامن کرنا ہے، پھر اس کے رشتہ دار کو ایگزامن کرنا ہے، پھر انہوں نے فورینسکس کرنی ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، اور اس کے بعد یہ کسی نتیجے پہ پہنچیں گے۔ لیکن اب پاکستان میں چونکہ ادارے آزاد ہیں ہی نہیں، تو اس FIA کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے کہ یہ کوئی حق اور انصاف پہ بات کریں۔ جو ادارہ محسن نقوی کے انڈر ہوگا، وہ PTI والے ایک درخواست دہندہ جو مریم نواز پہ الزام لگا رہا ہے اس کو انصاف دے گا۔ عدالت انصاف نہیں دے رہی ہیں تو پھر ان سے کیا توقع؟ سر وہ MNA جو ہیں وہ PTI کے ہیں جنہوں نے آپ کو ثبوت دیے؟ جی میں نے بتایا، نسیم علی شاہ صاحب ہمارے MNA ہیں بنو سے، مولانا صاحب ہیں، ان کے والد صاحب بھی MNA تھے، وہ جو ہیں انہوں نے مجھے یہ شواہد دی ہے۔ پیش یہ نہیں ہے، کوئی عدالت تو نہیں ہے، نہیں تو اگر یہ بلائیں گے، لیکن ابھی فی الوقت تو آج میں نے شواہد دی ہے۔ اگر تفتیش میں ان کو میری تعاون کی ضرورت پڑی تو میں اس میں تعاون ضرور کروں گا۔ جی میں نے پرچے کی درخواست دی ہے میاں شہباز شریف اور مریم نواز کے خلاف۔ میرا الزام یہ ہے کہ جو شہادت، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں اس سے، میں یہ بیرسٹر عقیل، ہاں، ان کی درخواست کی وجہ سے FIA نے نوٹس لیا، ورنہ FIA نے نوٹس نہیں لینا تھا۔ FIA اپنے تئی یہ سمجھی کہ گویا نون کی دلچسپی ہیں۔ کل ان حضرت نے بتایا پارس کے بیان میں، پارس کے پروگرام میں، کہ جی مجھے تو قیادت نے نہیں کہا ہے۔ آج میں نے باقاعدہ FIR کی درخواست دی ہے۔ حیثیت پاکستانی میرا یہ حق ہے کہ اگر میرے خلاف ایک کنسپیریسی ہوتی ہے، اور کنسپیریسی 120(b) کے تحت جرم ہے تعزیرات پاکستان کے تحت، اور اگر میرے خلاف جو ہے کنٹریکٹ اساسن دائر ہوتے ہیں، ان کو پیمنٹ کی جاتی ہے، اس کی گفت و شنید اور ڈیجیٹل مینز کے ذریعے ہوتی ہے، وہ ڈیجیٹل مین الیکٹرانک ایویڈنس کی صورت میں پاکستان میں ترسیل ہوتی ہے، اور وہ ڈیجیٹل ایویڈنس میرے پاس آتی ہیں، تو یہ سائبر کرائم کا ڈومین بنتا ہے کہ ان شہادتوں کی، ان الزامات کی تفتیش کریں۔ حکومت بھی ان کے ہیں، ادارے بھی ان کے ہیں، شہادت ہم نے دی ہیں، اگر کوئی فیئرنیس ہوا تو آپ کو نظر آ جائے گا۔ پرویز صاحب ایک سیاسی سوال ہے، یہ بتائیے گا کہ کچھ رہنما جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان کو آپ کی شکایتیں لگاتے ہیں تحریک انصاف کے جو ہے، اس حوالے سے کیا؟ بس جی میں اب شکایتیں لگائیں یا لگاتے ہیں، اب سمجھے میں شکایت پروف ہوں۔ سر آپ کا موبائل منگوایا گیا تھا آپ سے، آیا موبائل بھی انہوں نے چیک کی ہے یا موبائل انہوں نے رکھا؟ نہیں، وہ میں نے کچھ نمبر وغیرہ انہوں نے مانگے جو میرے کنٹیکٹس میں تھے تو میں نے دیے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو۔